الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. أعزائي المشاهدين، تقاربوا واجلسوا على الركب لو يمكنكم، فإن تتعبوا فاجلسوا على ما تشاءون، واستمعوا البيان بالتوجه. قال الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها 10 صلوات، ورفع له بها 10 درجات، وكتب له بها 10 حسنات، وحط بها عنه 10 خطيئات. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. پیارے پیارے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، درود پاک کی فضیلت ہم نے سنی، آئیے اس کا خلاصہ بھی سنتے چلیے. جس نے مجھ پر 1 مرتبہ درود پاک پڑھا، اللہ تعالی اس پر 10 مرتبہ رحمت نازل فرماتا ہے، اور اس کے 10 درجات بلند فرماتا ہے، اور اس کے لیے 10 نیکیاں لکھتا ہے، اور اس کے نام اعمال سے 10 گناہوں کو مٹاتا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. اخوتنا المشاہدین، توبوا الی اللہ تعالی من قبل ان یقول احدکم انی کنت مستمرا فی الغفلۃ واقتراف الذنوب والمنکرات. فإذا كان أحد الإخوة الدعاة يدعوني إلى إعطاء اللحية، قلت أعطي اللحية من مكة المكرمة إن وفقني الله للحج، ولكن ما علمت أني أموت قبل الحج. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: لما فرغ إبراهيم على نبينا عليه الصلاة والسلام من بناء البيت، قال: ربي قد فرغت. فقال: أذن في الناس بالحج. قال: ربي وما يبلغ صوتي. قال: أذن وعلي البلاغ. قال: ربي كيف أقول؟ قال: قل يا أيها الناس كتب عليكم الحج فسمعه من بين السماء والأرض، ألا ترى أنهم يجيئون من أقصى الأرض يلبون، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. يسمى هذه تلبية. أيها الإخوة المسلمون ومشاهدي قناة مدني، لا يدري إنسان أنه ممن سبق في علم الله أن يحج، وإن حج البيت وعفى اللحية فلا يسلم من إثم حلق اللحية إلى الحج، فيجب عليه أن يعطي لحيته ولا يرتقب الحج. وإن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: خالفوا المشركين، وفروا اللحى، وأحفوا الشوارب. أخرجه أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة البخاري في صحيحه. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بيتو بيتو اور پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ اپنے مخصوص انداز میں فکر آخرت دے رہے ہیں، موت کے متعلق ہمیں سمجھا رہے ہیں. مزید فرماتے ہیں: آہ، میری آنکھوں پر غفلت کے پردے پڑے تھے، جب کوئی مجھے داڑھی رکھنے کا مدنی مشورہ دیتا تو میں شیطان کے کہنے پر اس طرح ڈال دیا کرتا تھا کہ اگر اللہ عز و جل نے حج نصیب کر دیا تو مکہ مدینہ سے داڑھی رکھ کر آؤں گا، مگر مجھے کیا معلوم تھا کہ میرے مقدر میں حج و دیدار مدینہ کی سعادت نہیں، اور میں حج سے پہلے پہلے موت کے گھاٹ اتر جاؤں گا. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں،
یاد رکھیے، حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کی پکار پر جس کی روح نے جتنی بار لبیک کہا وہ اتنی بار لازمی حج کی سعادت پائے گا، اور جس کی روح نے لبیک نہیں کہی وہ کسی صورت میں حج نہیں کر پائے گا۔ چنانچہ در منصور میں ہے، حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام نے کعبہ شریف کی تعمیر کی تو اللہ عز و جل نے حکم ارشاد فرمایا، اے ابراہیم پہاڑ پر چڑھ کر لوگوں کو حج کے لیے بلاؤ۔ حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام نے عرض کی، یا اللہ عز و جل میری آواز کیسے پہنچے گی؟ تو اللہ عز و جل نے ارشاد فرمایا، تم آواز دو، پہنچانا ہمارے ذمہ ہے۔ جب حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام نے لوگوں کو حج کے لیے بلایا، جس کے نصیب میں حج تھا اس کی روح نے لبیک کہا۔ تو پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، کسی کو معلوم ہی نہیں کہ اس کی مقدر میں حج ہے یا نہیں۔ اگر بالفرض حج کا شرف حاصل ہو بھی گیا اور آپ نے حج میں داڑھی رکھ بھی لی، پھر بھی جتنا عرصہ حج کے انتظار میں داڑھی منڈواتے رہے اس کا گناہ ملتا رہا، تو آخر کیوں اتنے عرصے تک داڑھی منڈوانے کا حرام فعل میں مبتلا ہوتے ہیں؟ میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، مان جائیے اور حج کا انتظار نہ فرمائیے، اللہ اور اس کے پیارے حبیب عز و جل و صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مرضی پر ابھی سے سر تسلیم خم کر لیجئے۔ اللہ عز و جل کے محبوب دانا غیوب منزہ عن العیوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عبرت نشان ہے، مجھے خوب پست کرو اور داڑیوں کو معافی دو، یعنی بڑھنے دو، اور یہودیوں جیسی صورت مت بناؤ۔ لہذا ابھی اسی وقت ایک مٹھی تک داڑھی سجانے کی پکی نیت فرما لیجئے۔ یاد رکھیے، داڑھی منڈانا اور ایک مٹھی سے گھٹانا دونوں حرام ہے، لہذا ٹھوڑی کے نیچے سے ایک مٹھی تک داڑھی بڑھائیے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ ایہا الاخوة المشاہدون، قد تغير في أزمنتنا المتأخرة كثير من الأعمال الصالحات، ومن المؤلم ما نراه من انشغال المسلمين بالغفلة والبعد عن الدين والمنهج الحق، وإن الإخوة الدعاة إلى الله تعالى إذا حضوا الإنسان على أداء الصلاة يقول، ماذا يقول؟ أبدأ الصلاة من يوم الجمعة. يا أخي لماذا تتأخر؟ وقد يقول أبدأ في الصلاة من شهر رمضان، كأنه يعلم أنه حي إلى شهر رمضان، حتى إنه ليطول أمله وهو لا يعلم أن هذه مكيدة يروجها الشيطان على المغرورين وينسى الموت، مع أنه قد يأتي من قبل أن يجيء شهر رمضان أو يوم الجمعة، وقد وقع ذلك لبعض الناس كما قال الداعية الكبير أبو بلال شيخ مولانا محمد الياس العطار القاضي حفظه الله. حدثني أحد الإخوة المبلغين من قصة رجل أنه قال أبدأ الصلاة من يوم الجمعة، ولكنه هجم عليه الموت بسكتة قلبية قبل مجيء يوم الجمعة، وكذلك كانت امرأة أصابتها النار فهجم عليها الموت فجأة، فيجب على تارك الصلاة أن يعزم النية من الآن على المبادرة إلى الصلاة بدون ترقب يوم الجمعة أو رمضان۔ جی ہاں پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، ہم کب تک یہ لمبی لمبی امیدیں باندھتے رہیں گے کہ رمضان آئے گا، جمعہ آئے گا تو نماز شروع کریں گے، حج کر لیں گے تو داڑھی رکھیں گے؟ یہ لمبی لمبی امیدیں ہمیں نہیں باندھنی چاہیے۔ یہی باتیں امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ ہمیں کتنے پیارے انداز میں سمجھانا چاہ رہے ہیں۔ بعض اوقات اگر کسی سے عرض کی جاتی ہے کہ بھائی نماز شروع کر دیجئے،
تو جواب ملتا ہے جمعے سے شروع کروں گا. کبھی بولتے ہیں رمضان المبارک نزدیک آ رہا ہے پہلے ہی روزے سے شروع کر دوں گا. یاد رکھیے یہ شیطان کے خطرناک ترین واروں میں سے ہے کہ خوب طویل امید بنواتا ہے. واقعی کئی لوگ شیطان کے اس وار کا شکار ہو کر اس بات کو مطلقاً بھول جاتے ہیں کہ رمضان المبارک یا جمعہ سے پہلے بھی موت آ سکتی ہے. پیارے پیارے اسلام بھائیوں, آج سے کچھ عرصہ پہلے کشمیر پاکستان میں آنے والے زلزلے کا کس کو معلوم تھا؟ ان میں سے بھی بہت سے لوگوں نے لمبی لمبی امیدیں باندھی ہوں گی, ہم یہ کریں گے ہم وہ کریں گے. بڑے بڑے قصر محلات, بڑے بڑے گھر بلڈنگیں زمین دوز ہو گئیں, اور جو مدنی قافلے وہاں موجود تھے وہ خود بتاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری جان بچائی, ہم نکل کر بھاگ رہے تھے, ہم پیچھے مڑ کر دیکھتے ہیں تو پورے کا پورا پہاڑ بستی پر آ گرا, اور جو چند منٹ پہلے بستی آباد و شاد تھی, لوگ اس میں رہ رہے تھے, کوئی نماز پڑھ رہا تھا, عورتیں خانہ داری کی کاموں میں مصروف تھیں, بچے کھیل رہے ہوں گے, بچے اسکول پڑھ رہے ہوں گے, ان کو نہیں معلوم تھا کہ اچانک یہ زلزلہ آئے گا. اور یہ پہاڑ جس کو ہم عرصہ دراز سے دیکھ رہے ہیں, اس کے اوپر چڑھتے تھے, ہمارے جانور اس پر چڑھتے تھے, یہ پہاڑ پورا ہماری بستی پر آ گرے گا, اور کوئی ہماری لاش نکالنے والا نہیں ہوگا کہ ہمیں جو ہے وہ غسل دے, ہمیں کفن دے, ہم پر نماز پڑھے. زندہ ہی درگور ہو گئے. میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائیوں, عبرت کے نمونے ہمارے لیے ہر جا موجود ہیں, لیکن ہم اس پر عبرت حاصل نہیں کرتے. اسی واقعے سے پہلے انڈونیشیا کا تباہ کن سمندری طوفان جسے سونامی کا نام دیا جاتا ہے وہ بھی آیا. کم و بیش 2.5 لاکھ افراد کو اپنا لقمہ بنا کر چلا گیا. ان میں سے لوگوں نے کیا کیا امیدیں باندھی ہوں گی. ایک ساتھ اجتماعی قبروں میں ان کو دفن کیا گیا. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں, ایک انڈونیشین مسلمان کا بیان ہے کہ میں ادھر ہی تھا, حال یہ تھا کہ لاشیں درختوں پر لٹک رہی تھیں, پانی اس زور سے آیا تھا کہ جو گھر مضبوط تھے قائم رہ گئے, پانی اندر سے ہوتا ہوا گیا, لوگ جو ہے بچے بڑے عورتیں لاشیں ان کی کھڑکیوں پر چپکی ہوئی تھیں, بکھری ہوئی تھی راستوں میں, اور کچرے کے ڈھیروں پر لاشیں پڑی ہوئی تھیں. پیارے پیارے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں, وہاں کے ڈاکٹروں نے یہ مشورہ دیا کہ جو زندہ لوگ بچ گئے ہیں, اگر ان کی جان کی امان چاہتے ہیں, اگر یہ لوگ ان لوگوں کو زندہ دیکھنا چاہتے ہیں, تو یہ جو لاشیں پڑی ہوئی ہیں ان سے جو تعفن اٹھ رہا ہے یہ اتنا خطرناک ہے, اگر ان کو ختم نہ کیا گیا تو یہ جو زندہ لوگ بچ گئے ہیں ان کی جان کو بھی خطرہ ہے. جہاں میں ہے عبرت کے ہر سو نمونے, مگر ہم کو اندھا کیا رنگ و بو نے, جو آباد تھے محل وہ اب ہے سونے, جگہ دل لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں, ہمارے لیے اس میں درس عبرت ہے. نہ جانے کب ہم پر نا دہانی آفت آن پڑے, ہمیں کیا معلوم ہم پر آئندہ لمحے کیا ہونے والا ہے, ہمارے گھر پر کیا مصیبت گرنے والی ہے, ہمارے بچوں پر کیا مصیبت گرنے والی ہے, ہمارے گھروں پر کیا مصیبت گرنے والی ہے, ہمیں اگلے لمحے کا کوئی پتہ نہیں. کتنی سانسیں ہماری زندگی کی باقی رہ گئی ہیں نہیں معلوم, کب زندگی کی شام ڈھل جائے نہیں معلوم. کیوں ہم لمبی لمبی امیدیں باندھ رہے ہیں کہ رمضان آئے گا تو نمازیں شروع کریں گے, جمعہ کا دن آئے گا تو نمازیں شروع کریں گے, حج کر لیں گے تو داڑھی رکھیں گے. نیک کاموں میں اتنی دیر کیوں؟ فاستبقوا الخیرات, نیکیوں میں سبقت کر جاؤ, کیوں نہیں جلدی کرتے؟ زندگی کا جب ہمیں پتا ہی نہیں. یہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے, یہاں جو بوئیں گے تو آخرت میں کاٹیں گے. آج اگر ہم نے نیکیاں نہ کی تو کل ہم کس طرح اس کو کاٹیں گے؟ آئیے نیت کیجئے کہ گناہوں کا علاج کرتے ہوئے شیطانی وسوسوں کو اپنے دلوں سے اکھاڑ پھینکیں, اور اچھی اچھی نیتیں کرتے ہوئے دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ ہو جائیں, گناہوں کا علاج کریں, نمازیں جلد سے جلد آج ہی سے نہیں ابھی سے شروع کر دیں, سنتوں پر عمل کرنا شروع کر دیجئے, امامے سجا لیجئے, زلفیں رکھ لیجئے,
اسلامی بہنیں پردہ کرنا شروع کر دیں، نمازوں کی پکی عادت بنا لیجئے، زکوٰۃ اگر فرض ہو چکی ہے تو دیر مت کیجئے، حج فرض ہو چکا ہے تو اسی سال حج کی ترکیب بنا لیجئے۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، ایسا نہ ہو آج ہم صاحب کہلا رہے ہیں، کل ہمیں مرحوم کہا جائے اور ہمارے عزیز و اقربا ہم پر رو رہے ہوں۔ نیت کیجئے اور نیک اعمال کی طرف بڑھتے چلے جائیے، دنیا چند روزہ ہے۔ اعزاء المشاہدین، ما عندنا وقت، ان الحیاۃ قصیرۃ جدا، فلمحۃ لمحۃ نقرب من الموت، ویوما ينزل بنا فی القبر، اعلموا ان النجاۃ فی اطاعۃ اللہ رب العالمین احکم الحاکمین جل جلاله واتباع سنن حبیبه صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ شمروا بادروا الى الاعمال الصالحات، كيف يفهمنا الشيخ الداعية الكبير مولانا محمد الياس العطار القادري حفظه الله، ان العمل الصالح اذا كانت فيه مصلحة خاصة فيقول الانسان ليس ينبغي التأخير فيه، ولكن اذا يسوءه ويشق عليه فيؤخره الى يوم الجمعة وشهر رمضان بل الى الحج البيت، ويفعل ذلك بسبب المماطلة لأنه يسوف في العمل بعد ذلك، ولا يقيم الصلاة بعد مضي يوم الجمعة، ولا يعفو عن اللحية بعد الحج. وأما من خاف ربه فيتوب ويصارع إلى الخيرات، ضياع الفرصة. واستيقظوا أيها الإخوة المسلمون والمشاهدين الكرام، استيقظوا قبل فوات الأوان، لأن اليقظة النافعة هي التي تكون قبل فوات الأوان، واليقظة عند الهلاك والدمار لا تمنح صاحبها غير القرار في قاع البوار. تصوروا، تخيلوا أيها الإخوة المسلمون. يمكن شيخ أمير أهل السنة يفهمنا ذلك بهذا المثال الدنيوي. ألقيني رجل نحن نستأجرك من أول السنة، فيجب عليك أن ترقب شهرا واحدا، فيقول بالاضطراب. ماذا يقول؟ فيقول بالاضطراب النفسي لا ينبغي التأخير في الخير، فاستأجرني من الآن، كأنه يشق عليه أن يترقب شهرا واحدا. ولكن إذا قيل لإنسان ابدأ في الصلاة فيؤخرها إلى يوم الجمعة وشهر رمضان، حتى إنه ليقول أعفي اللحية بعد الحج، وقد يقول أعمل بفرائض الله بعد تزويج أولادي، میں اپنی اولاد کی شادیاں کر لوں پھر میں جو ہے نا وہ یہ نیک عمل کروں گا، بس میں تھوڑا سا سنبھل جاؤں، بس میری تھوڑی میں اپنا کاروبار جما رہا ہوں، بس یہ چل پڑے تو میں سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہوں، میں آپ لوگوں کے ساتھ مدنی قافلے میں سفر کرنے کے لیے تیار ہوں، میں پھر انشاءاللہ عز و جل بس آپ لوگوں کے ساتھ چلا جاؤں گا۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، یہ لمبی لمبی امیدیں مسلمان کو نیک عمل کی طرف راغب نہیں کرتی بلکہ دور کرتی ہیں۔ امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ ایک واقعہ نقل فرماتے ہیں، یہ سچا واقعہ ہے کہ ہماری برادری میں آج رات اچانک دو اموات ہو گئی ہیں، ایک اسلامی بہن کے کپڑے میں آگ لگ گئی اور جھلس کر فوت ہو گئی، اور ایک پکوڑے والے کا ہارٹ فیل ہو گیا ہے۔ میں نے ان کی نماز جنازہ پڑھی، مجھے ایک اسلامی بھائی نے بتایا کہ ابھی دو تین دن ہی ہوئے ہیں کہ اسلامی بھائیوں نے مرحوم پکوڑے والے پر انفرادی کوشش کی تھی، اور انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ جمعہ سے نماز شروع کروں گا، مگر جمعہ آنے اور ان کے نماز شروع کرنے سے دو دن پہلے ہی خود ان کی اپنی نماز پڑھ لی گئی۔ آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، سامان سو برس کا ہے پل کی خبر نہیں۔ اللہ میری مرحومین کی تمام امت محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی مغفرت فرمائے، آمین۔ بے نمازیوں کو چاہیے کہ جمعہ کا انتظار کیے بغیر آج اور ابھی سے نماز کے اہتمام کی نیت کر لیں۔ توبوا الی اللہ،
استغفر الله. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. تو میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ فرماتے ہیں کہ دونوں بات کو اس مثال سے سمجھنے کی کوشش فرمائیے کہ اگر بے روزگار سے کوئی کہے کہ بھائی ہم آپ کو نئے سال کے آغاز ہی میں کام پر لگا دیں گے، فی الحال ایک ماہ گھر میں آرام کیجیے، یہ سنتے ہی شاید وہ تڑپ کر بول پڑے گا، بھائی نیک کام میں دیر کیسی، مجھے تو آج اور بس ابھی سے نوکری پر لگا دیجیے، ابھی تو صرف آدھا ہی دن گزرا ہے، آدھے دن کی کمائی سے کچھ نہ کچھ جیب خرچی نکل آئے گی اور پھر کل صبح سے آپ کے دفتر پر کام کے لیے باقاعدہ حاضر ہو جاؤں گا. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، نوکری کرنی ہے تو ایک ماہ کیا آدھے دن کا انتظار بھی دشوار، مگر فرض نماز شروع کرنی ہے تو جمعہ بلکہ رمضان شریف آنا چاہیے، اور اگر داڑھی رکھنی ہے تو حج پر جانا چاہیے، اور کہیں گے بس دو جوان بیٹوں کی شادی کرا دوں، مقروض ہوں، پہلے قرضہ ادا کر دوں پھر داڑھی بھی رکھ لوں گا. لمبی لمبی امیدیں. میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، نیک عمل کرنے سے روک دیتی ہیں، فکر آخرت کرنے سے بھی روک دیتی ہیں. اعزاء المشاہدین، تخیلوا وانظروا وتصوروا، ان الشیطان لا شک انہ یدعو الی جمیع معاصی اللہ وینہا عن جمیع طاعاتہ حتی انہ یحرف الانسان ويعوقه عن الاستجابة للدعوة إلى الخير، ونحن نرى بعض الناس يضيع أكثر أوقاته في طاعة غير مولاه ويشاهد الأفلام والمسرحيات، ولكن إذا شجعه الدعاة على السفر في سبيل الله عز وجل اعتذر وقال أنا مبتلى بكسب المال في كل يوم، ولا يوجد أحد غيري يقوم برعاية أولادي وأهلي، فهنا يجد الشيطان فرصة أكبر لغوايتي ويصده عن السفر في سبيل الله مع قافلة المدينة، ولأنه يعلم قدر عظمته أن الإنسان إذا سافر في سبيل الله فيتعود تطبيق الشريعة ويدعو إلى الخير ويملأ كتيبة الجوائز المدنية للثبات على السنن. جيها الشيطان کا کامیاب وار ہے. شیطان کسی طرح بھی یہ دہی نہیں دیکھنا چاہتا کہ کوئی مسلمان نیک اعمال کرے یا نیک اعمال کا محاسبہ کرے کہ آج کے دن میں نے کیا کیا کیا. مدنی انعامات یہی تو ہے کہ مدنی انعامات کا رسالہ جب ہم بھریں گے تو ہمیں پورے دن کے اعمال کا حساب ہمارے سامنے آ جائے گا کہ آج کیا کیا اور کیا نہیں کیا، اور یہ تو اتنی کامیاب ترین چیز ہے انسان کی نجات کے لیے، مسلمان کو آخرت میں سرخروئی دلانے کے لیے اتنی اہم ترین چیز ہے محاسبہ اعمال. بزرگ ندیم رحمہ اللہ السلام کا پرانا طریقہ رہا ہے کہ ایک بزرگ رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنے گھر میں قبر کھودی ہوئی تھی، روزانہ رات کو سونے سے پہلے اس قبر میں لے جایا کرتے تھے اور اپنے آپ ہی سے مخاطب ہو کر کہتے تھے، اے فلاں تو نے آج صبح سے رات تک کیا کیا اور کیا نہیں کیا. پھر کہتے تھے یا اللہ مجھے ایک بار دنیا میں بھیج دے، میں یہ کام نہیں کروں گا، یا اللہ تیری نافرمانی نہیں کروں گا، تیری فرما برداری میں لگا رہوں گا. یوں کہہ کر اٹھتے اور قبر سے نکل جاتے، پھر اپنے آپ کو نصیحت اپنے آپ کو کوستے رہتے تھے اور سمجھاتے رہتے تھے کہ دیکھ تجھے ایک مرتبہ پھر موقع دے دیا گیا ہے، تجھے ایک مرتبہ پھر مہلت دے دی گئی ہے، اب تو اللہ تعالی کی نافرمانی مت کرنا، سستیاں کاہلیاں چھوڑ دینا، نمازوں میں سستی مت کرنا. یہ بزرگان دین رحمہم اللہ نیکیاں بھی کریں، پورا دن رات اللہ تعالی کی عبادت میں رہیں، ان کا کھانا بھی عبادت، ان کا ہر فعل عبادت، اس کے باوجود یہ اپنا محاسبہ اعمال کریں، اور ہم مدنی نامات کا رسالہ وہ بھی 12 منٹ تک فکر مدینہ نہ کریں. ہمیں اپنے اعمال کا محاسبہ کرنا چاہیے، اعمال کا محاسبہ کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ نیکیوں میں ترقی پاتے رہیں گے. میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ
فرماتے ہیں کہ ابلیس مکار و عیار طرح طرح سے انسان پر وار کرتا ہے. مثلا جو زید ہوٹلوں میں بیٹھ کر رات گئے تک اپنا وقت برباد کر سکتا ہے، ساری شب فلمیں ڈرامے دیکھ سکتا ہے، مگر اسی زید کو جب دعوت اسلامی کی سنتوں کی تربیت کے مدنی قافلے میں عاشقان رسول کے ساتھ سفر کی درخواست کی جاتی ہے تو کہتا ہے کہ بھائی میں تو روز کماتا اور روز کھاتا ہوں، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، میری غیر حاضری میں گھر سنبھالنے والا کوئی نہیں ہوتا، وغیرہ وغیرہ. ہاں جو واقعی مجبور ہے وہ معذور ہے، مگر اکثر کو تو شیطان ہی بہانے سکھا کر عاشقان رسول کے مدنی قافلے میں سفر سے محروم رکھتا ہے. کیونکہ شیطان مردود کو اندازہ ہے کہ اگر زید نے مدنی قافلے میں سفر کر لیا نا تو پکا نمازی اور سنتوں کا عادی ہو جائے گا، نماز جنازہ اور دیگر دعائیں بھی سیکھ لے گا، انفرادی کوشش کے ذریعے دوسروں کو نمازی بنائے گا اور پھر خود نیکی کی دعوت کی خوب دھومے مچائے گا اور ان پر استقامت پانے کے لیے مدنی انعامات کا ہر ماہ رسالہ جمع کرائے گا. لہذا اس کو مدنی قافلوں میں سفر ہی نہ کرنے دیا جائے، بس کسی طرح اس کو موت آنے تک دنیا کے دھندوں میں انجھا کر رکھا جائے تاکہ یہ آخرت کی تیاری سے محروم رہے اور گناہوں کا علاج ہی نہ کر پائیں. اعزائی المشاہدین، ان الشیطان مکار ایار یعوقوننا. شیخ محمد الیاس العطار القادری حفظہ اللہ کیف یبہمنا یقول ایہا المسلمون فی زمننا هذا لا یستعد انسان للسفر فی سبیل اللہ ولکنہ یبذل نفسہ فی طلب المال ویسعى للاکتساب حتی یسافر فی طلب المال من بلد الى بلد فیسکن فیہ دون ان یبالی باولادہ واہلہ ویتحمل المشقۃ والذل فی طلب الدنیا وقد تكون عنده تاشیرۃ مؤقتۃ او مزیفۃ فاما یقیم ببلده الاخر مختفیا او یأخذه شرطی ویحبسه فی السجن وقد يموت بعض الناس بسبب صدمة عنيفة آلمته كثيرا ولكن أولاده وأهله لا يعلمون أنه هجم عليه الموت وخذلته الآمال وسلبته بهاء النعمة وانقطعت آثاره وبليت تحت التراب عظامه وبقيت أعماله قلائد في عنقه فيجهلون بما وقع عليه ويتذكرونه رجاء أن يقدم من سفره بمال كثير ولا يجتهد أحد في إهداء الثواب إليه لأنه لا يعلم بموته. أيها الإخوة المسلمون، إن إهداء الثواب إلى الحي يصح يجوز فينبغي ويتأكد على كل مؤمن أن يجعل ثواب صدقاته وأعماله الصالحات لمن يفقد من أقربائه فلا يغفل عنه. الميت يحتاج إلى الثواب، هو ينتظر للثواب ويوزع الكتب والرسائل الدينية ويسافر في سبيل الله لإيصال الثواب إليه. جدي مٹھے مٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائیو، اگر ہم مدنی قافلے میں سفر کریں گے اور مدنی نامات کا رسالہ بھرتے رہیں گے تو انشاءاللہ عز و جل اس کا ثواب اپنے عزیز و اقربا جو دنیا سے چلے گئے ان کو پہنچائیں گے، انشاءاللہ یہ ان کے لیے بہت بڑا احسان ہوگا. میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، کس قدر نازک دور آ گیا ہے کہ راہ مولا عز و جل میں مدنی قافلے کے اندر عاشقان رسول کے ساتھ چند روز سفر کے لیے وقت نہیں، جبکہ لوگ راہ مال میں ہر طرح کا سفر کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں، خواہ کتنے عرصے تک والدین اور بال بچوں سے دور دوسرے ملکوں میں پڑا رہنا پڑے اس کی پرواہ نہیں کرتے. امریکہ، برطانیہ، جاپان وغیرہ غیر مسلم ممالک کے ویزے کے حصول کی خاطر ایجنٹوں کے یہاں دھکے کھاتے ہیں اور بعض اوقات ایجنٹ ایسوں کے لاکھوں روپے ہڑپ کر جاتے ہیں اور بندہ نہ ادھر کا رہتا ہے نہ ادھر کا. اگر بیرون ملک پہنچ بھی گیا تو بعضوں کا طرح طرح کی دنیاوی پریشانیوں کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے. لندن کوئی جاپان چلا مال کمانے، دیوان چلا سوئے بیابان مدینہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. ایہا الاخوة المشاہدون، ارتبطوا بالبیئة المتدینہ
لمركز الدعوة الإسلامية، وسافروا في سبيل الله والتزموا ملء كتيبة الجوائز المدنية، إذ بذلك يتولد الفكر في حفظ الإيمان وعلاج الذنوب، ويزداد نشاط الامتثال لأوامر الله والاجتناب من محارمه. وينبغي على كل أحد أن يعزم النية من الآن على السفر في سبيل الله في حياته لسنة كاملة، وفي كل شهر لثلاثة أيام. ونسأل الله تعالى أن يبعدنا عن الذنوب، آمين. بجاه النبي الأمين صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.